خواتین کے عالمی دن پر شہر شہر میں ریلیاں، گوگل کا ڈوڈل بنا کر خواتین کو خراج تحسین۔ وزیر اعظم کا خواتین کے حقوق کے لیے ہر ممکن کوشش کے عزم کا عہدہ۔ کراچی میں عمارت کے ملبے سے ایک شخص سفیان اپنی جان کی بازی ہار گیا، اموات کی تعداد 27 تک جا پہنچی۔ حکام کے مطابق ریسکیو آپریشن آج مکمل کر دیا جائے گا۔